ये अभी आ रहे हैं बच्चे बेचारे। अभी देखो इतने बारिश के बावजूद यहाँ पर ये पाँव के और हाथों के बल, पाँव और उसके बल। अच्छा दुआ करनी है आपके लिए तो आसानी है, लेकिन हमारे लिए मुश्किल है क्योंकि हम भी अब चढ़ रहे हैं ऊपर। नहीं कोई आपने टेंशन नहीं लेनी, बस अल्लाह पे तवक्कल रखो। बेहतर है, बेहतर इंशाल्लाह बेहतर ही रहेगा। तो बड़ी मुश्किल से हमें ये डंडा मिला, बहरहाल हर जगह से टूटा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद हम इससे काम ले रहे हैं। तो जैसे कि हमारा मकसद ये है अपने आप को बचाना और आपको दिखाना यहाँ की। अभी देखो एक दफ़ा फिर धूप निकल चुका है और माशाल्लाह माशाल्लाह अभी हम मज़ीद जा रहे हैं ऊपर की तरफ। रास्ता इंतहाई स्लेपी है, इंतहाई स्लेपी रास्ता है। हमने अपने आप को भी बचाना है और आपके लिए भी ये रिकॉर्डिंग करनी है। ये भाई भी आ रहा है मेरे ख्याल में, ये पता नहीं अपने मंजिल इख्तिताम करके आ रहा है कि नहीं मंजिल से। अच्छा पहुंच चुके थे वहाँ ऊपर। अच्छा अभी वापस ही आपकी है। थैंक यू। अच्छा जी ये देखो अभी ये कामयाब लोग हैं, ये कामयाब लोग हैं ये इसी कामों में और कामों में कामयाबी की कोशिश करनी चाहिए भाई। इंसान को ट्राई करनी चाहिए, ट्राई अगेन, आहिस्ता आहिस्ता। क्या हाल है, खैरियत है? चलो जी ये देखिए माशाल्लाह नौजवान जब तक ये ट्रैक करते रहेंगे, वॉकिंग करते रहे, जो अदृश है उसके लिए मुफीद उनका चलकदमी करना, उनका वॉक करना, उनका काम करना, ये ज़हनी सलाहियतों को बढ़ा देता है। ये क्या देखिए माशाल्लाह काफ़ी गहराई है और काफ़ी गहराई से हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं। जंगली पौधे हैं, जंगली फूल है, मौसम भी बड़ा सुहाना है। लेकिन जब भी आए तो हम आपको ये बताते हैं कि आप अपने साथ मुकम्मल तौर पर सामान लेकर आ जाए, या प्लास्टिक की जो जैकेट है उसको आप साथ लेकर आ जाए। अगर वो नहीं लेकर आ सकते तो कम से कम चप्पल लेकर आ जाए और उसके अलावा अपने साथ एक चढ़ी लेकर आ जाए। चढ़ी जिस चढ़ी के सहारे आप ऊपर चढ़ सकते हैं, तो आपको अपने साथ चढ़ी लेकर आनी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। ये भाई भी मेरे ख्याल में वापस ही है, वापस हुई हाजी खैर दी। तो ये हमारे पठान भाई, ये माशाल्लाह ऊपर चढ़ने में काफ़ी माहिर है और बल्कि इनकी स्टेमिना मजबूत है। तो ये देखो अलमजीद बहुत बुजुर्गी वाला, अलवासे, ये सब अल्लाह के नाम हैं। तो अब अगर आप इसका वर्त करते जाएंगे तो आपके लिए ये है कि आसानी होगी, आपकी मंजिलें आसान होंगी। ये देखें अलवासे गुंजाइश निकालने वाला, ये 0.6 है, ये 0.6 है। ये यहाँ से भी रास्ता है, यहाँ से भी रास्ता है। अच्छा ये जो आपने दिखा दिया ना 0.6, ये क्यों बनाया गया? अच्छा असल में अगर कोई इस तरह मसला हो जाता है ना, हाँ, कोई स्लिप हो गया, किसी को फर्स्ट एड का नीड है, कोई गुम हो गया, अच्छा हाँ, तो करीब ऐसे पॉइंट आ सकते हैं जी, आप कॉल कर सकते हैं, जी हाँ, तो आप हेल्प ले सकते हैं। क्या बताएंगे, मतलब मैं कहाँ हूँ, सही है, तो ये पॉइंट इसलिए बनाए गए हैं, बनाए गए कि आप उनको बता दें। अच्छा और ये टोटल कितने पॉइंट हैं? कि कितने? ये तो हर ट्रैक के अलग है, हाँ, आप उसको ये बता सकते हैं कि मैं 12.5 के पर पहुंच चुका हूं, यहाँ पर हम पहुंच चुके हैं। हाँ। आप यहाँ पर अपना मदद। अच्छा ये अलवदूद बड़ा मोहब्बत करने वाला, इसमें कोई शक नहीं है। अल्लाह पाक अपने बंदों के साथ माँ की 70 मोहब्बत हो और अल्लाह पाक की एक मोहब्बत नज़र हो तो ये बारी होता है। अपने माँ बाप से 70 गुना ज़्यादा अल्लाह पाक अपने बंदे से प्यार और मोहब्बत रखता है। ये है देखिए, इसमें ये है। अच्छा ये लोग कहते हैं ना हम ट्रैकिंग के लिए आए, ट्रैकिंग से क्या फ़ायदा होगा? अच्छा जी, एक तो ये कि आपके लंग्स क्या कहते हैं उसको, हाँ फेफड़े वो साफ हो जाते हैं। अच्छा
کیونکہ ہم جو ریگولر سانس لے رہے ہوتے ہیں ہاں ہاں وہ ہمارے پھیپھڑوں کے تھرو. صرف درمیان والے جو حصہ ہوتے ہیں نا اچھا وہاں تک ہم آکسیجن لیتے ہیں. صحیح. لیکن یہ جو سائڈ مطلب جو سائڈ کی جگہ ہے اچھا جی. وہاں پر تبھی سانس پہنچتے ہیں. اچھا جی. ایک منٹ ہاں. آہستہ آرام آرام سے آرام آرام سے دیکھو. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اپنے ساتھ چڑی لے کر آ جائیں. تو ہم یہ بند کریں گے یہاں پر اور یا اللہ خیر. چلو جی چلو شکر. اچھا یہ دیکھو اتنا مشکل راستہ تھا یہ دیکھو اس میں آدمی سلپ ہو جاتا ہے نا, اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اپنے ساتھ چڑی لے کر آ جاؤ, اپنے ساتھ جوتی شوز مضبوط لے کر آ جاؤ. اچھا ڈنڈا اپنے ساتھ لے کر جا رہے, آرام آرام سے لے کر جانا بچوں, آرام سے. السلام علیکم, کیسے خیریت؟ ہاں جی یہ دیکھیں بارش بھی ہو رہی ہے. دیکھو ایک دفعہ پھر بارش شروع ہو چکی ہے. لیکن ابھی ہم ایک ایسی جگہ پر پہنچ چکے ہیں نہ اوپر جا سکتے ہیں نہ نیچے جا سکتے. دیکھو ابھی نہ ہم اوپر جا سکتے ہیں نہ نیچے جا سکتے. لیکن ابھی کیا کریں آپ ہمیں بتائیں کہ جس جگہ ہم اسٹے کریں. یہ دیکھو ایک راستہ یہ ہے ایک راستہ یہ ہے. لیکن یہ ہے خوش قسمت لوگ کیونکہ یہ ابھی واپسی پہ جا رہے ہیں. السلام السلام علیکم. کم سے کتنے واپس ہوئی, کہاں سے واپس آ؟ وہ ٹاپ سے ٹاپ سے ٹاپ سے آ رہے ہیں. سلپ ہے نا, یہ دیکھو ابھی سلپ ہے. اللہ یہ دیکھو ابھی بھائی کہہ رہے ہیں کہ سلپ ہی ہے لیکن دیکھو جنگل میں آواز بلند ہو رہی ہے لیکن یہ مستی کی آوازیں ہیں, یہ اسٹوڈنٹ کی آوازیں ہیں. دیکھو ارے کس کا کو آواز دادا کی طرف دیوار جگہ سو رہے ہیں. دادا کی ہاں چلو آگے چلتے ہیں دیکھتے ہیں کوئی سایہ جہاں پہ ہم بارش سے بچ جائیں. بارش سے بچنے کے لیے ابھی راستہ کوئی ڈھونڈیں گے, کوئی جگہ ڈھونڈیں گے. لیکن یہاں پر ناممکن اس لیے ہے کہ نہ کوئی ہار ہے نہ کوئی درخت ہے نہ کوئی کمرہ ہے نہ کوئی ایسا کوئی چیز نہیں ہے کہ جہاں پہ ہم اس لیے تو کہتے ہیں نا کہ آپ بتا دیں کہ ہاں اس جگہ میں ہم تھوڑا سا یہ جگہ صحیح ہے. یہ جگہ صحیح ہے. دیکھو ہم یہاں پر ابھی ہم تقریباً یا اللہ یہاں پر آ کر رک گئے ہیں کیونکہ بارش بھی بڑی تیز چل رہی ہے اور یہ بھائی میرے خیال میں واپس ہی جا رہے ہیں. یہ دیکھو یہ خوش قسمت لوگ ہیں. یہ ہے خوش قسمت لوگ, یہ خوش قسمت لوگ ابھی جا رہے ہیں واپس. بچے بھی ان کے ساتھ ہے اور ہم ہیں کہ یہاں پر پہنچ چکے. لیکن چلو بہرحال ہم نے بھی اپنی ہار نہیں ماننی, ہم نے بھی چڑھتے جانا ہے اور منزل پہ پہنچتے جانا ہے. یہ ابھی آ رہے ہیں بچے بیچارے. ابھی دیکھو اتنے بارش کے باوجود یہاں پر یہ پاؤں کے اور ہاتھوں کے بل پاؤں اور اس کے بل. اچھا دعا کرنی ہے آپ کے لیے تو آسانی ہے لیکن ہمارے لیے مشکل ہے کیونکہ ہم بھی اب چڑھ رہے ہیں اوپر. نہیں کوئی آپ نے ٹینشن نہیں لینی, بس اللہ پہ توکل رکھو. بہتر ہے بہتر انشاءاللہ بہتر ہی رہے گا, بہتر ہی رہے گا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بھی ابھی پہنچ گئے, یہ بھی پہنچ گئے. ہاں یہ دیکھو یہ بھی بھائی ابھی میرے خیال میں کچھ تھوڑا بہت بارش سے بچنے کے لیے, یہ میرے خیال میں بارش سے بچنے کے لیے ابھی یہاں پر آؤ کا نا. یہ دیکھو ابھی ہماری وہ ساتھی یا اللہ ہاں سنگے چل یار. السلام علیکم. آرام آرام سے السلام علیکم. السلام علیکم. سنگے چل رہے کم سے کی رسیدلی ہوئی رسیدلی ہوئی اوس واپس دي. تاسو خوش قسمت مونږ باندې خو باران ناخې شو یار. دې سره نو کولا بیا هم په اساني خدا غزل چې واپس راځي نو ډیره مشکل ده کنه. زه صحیح شو زه ٹھیک شو. اللہ خیر کے. یہ دیکھو یہ ساتھی ابھی آ رہے ہیں. یہ دیکھو یہ نوجوان ان کا بھی دل گردہ جو ہے نا زندہ ہے میرے خیال میں. دل گردہ ہاں جی زب ملاوی کو صحیح ہے. ٹھیک ہے جی روانی نا. السلام علیکم. السلام علیکم روانی جی. اچھا جی یہ دیکھو کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے اور لیکن یہ سفر جو ہے جاری ہے.